السلام علیکم، یہ جی آج ہم بکرا ادھر بکرے کی منڈی وغیرہ، یہ تقریباً باڑے وغیرہ جو ہوتے ہیں ادھر آج ہم آئے ہیں بکرا لینے کے لیے، اور قربانی تو نہیں کریں گے ہم سب، اور یہ ایسے ہی پردیس میں اسے کھائیں گے بس۔ یہ بکرے کھڑے ہیں ماشاء اللہ زبردست۔ یہ جو بکرے چکر آ رہا ہے یہ آدمی، وہ چیک کر، وہ دے بھائی دے آئی امنی دے پیچھے نہیں کھڑوتا، یہ چٹے تو پرلا گلا، ہاں ایک تو میں کو تھوڑا ٹھیک لگ رہا ہے نا، مولوی کالی داڑی دیکھ کے، یہ تکڑے نہیں ہے بس آئی چیز ہے، تین ہی جڑے ہیں نا زبردست، آ تین ہی ہیں بس، ہاں ہی تو تین ہی ہیں بس، تین چو ویکھ لو جڑا ایک لگا ڈسائڈ کر لو کہڑا اور لے آیا، ہوں تین چیک کر لیے بس، تین چو میں تو کھڑا لگ رہا کچھ، ہاں صدیق کا ماد آخر حبا واحد بس ایوا کفی واحد اربع نفر حبا انا اجنبي ما في سعودية توكل الله توكل الله هذا 58 ما في زيادة عشان تجي طوال انت يجيني ايوه انا اجي بس عشان تجي طوال انا كلام سبا ميزا اخر يقدر كم خرج 38 يلا اذا اجي توكل الله يلا لا اس سے یمنی سے ہماری ڈیل نہیں ہوئی، وہ 900 کا دے رہا تھا، ہم نے اسے 700 کا بتایا، اور اب اور جگہ آئے ہیں دیکھنے کے لیے، یہ سارے خوش چارہ کھاتے ہیں، یہ دیکھیں چری پڑی ہوئی ہے، خوش چارہ کھاتے ہیں، یہ بکرے تکڑے ہیں، بکرے تکڑے ہیں، روپیے بھی تکڑے ہون پو، باہر لے کے چلیں، آ جانا
انا بوشو دونا لا گرمی بہت زیادہ ہے کیا بول رہا 30 700 ریال کا کیا کر رہا تھا سے رہا ہے لا لا سارے لے لے جی گھر کے ناگو ہاں نہیں ساجی سونا ہے بکرا بکرا سونا 16 کلو تو ہو جائے گا ہے نا نہیں کم سے کم 20 کلو کا 20 کلو کا کم نہیں ہے 16 کلو ہاں بولا تو اوپر آ جائے گا منانے یہ مولوی زیادہ تر بکرے مولوی ہیں ادھر چیک کریں یہ دیکھ کافی بڑا سارا یہ ہے منڈی گرمی بہت زیادہ ہے یہ جی بٹھا لیا ہے اب جا رہے ہیں ہم گھر پہ جا کے اسے کریں گے یہ جی اب اسے ہم نے پانی رکھا ہے ماشاءاللہ اس نے پانی تھوڑا سا پیا ہے اب ہم اسے